अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज मैं आपको एक बड़ा ज़बरदस्त किस्सा सुनाने जा रहा हूं। बड़ा इबरतनाक और सबक आमोज किस्सा है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए, हम में से बहुत सारे लोगों को अपनी तकदीर से बहुत सारी शिकायतें होती हैं। तकदीर से तो क्या, अल्लाह से भी, अपने खुदा से, अपने रब से, अपने परवरदिगार से भी बहुत सारे गिले होते हैं। कोई कहता है कि मेरे साथ ठीक नहीं हो रहा, कोई कहता है कि मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, मेरे नसीब ही खराब है, मेरे तकदीर ही खराब है, मेरा ऐसा हो गया, मेरा वैसा हो गया, मेरा एक्सीडेंट हो गया, मेरे अब्बा का हो गया, मेरी बहन की शादी नहीं हो रही, किसी की शादी हो गई। मतलब हर तरह के बहुत सारी शिकायतें किसी को तकदीर से होती है और किसी को डायरेक्ट अल्लाह से भी होती है। तकदीर से शिकायत इनडायरेक्ट अल्लाह से शिकायत होती है और कुछ लोग डायरेक्ट अल्लाह से शिकायत करते हैं। बहरहाल इंसान को बहुत सारी शिकायतें अपने अल्लाह से भी होती है और तकदीर से भी होती है, लेकिन इंसान ये नहीं समझता कि वो इतना अक्लमंद नहीं है कि वो अल्लाह के इरादों को समझ सके, क्योंकि अल्लाह ताला के जो फैसले होते हैं ना, जो डिसीजन होते हैं, वो हमारी ख्वाहिशों से बहुत बेहतर होते हैं। किसी ने क्या खूब कहा है कि वो अता करे तो शुक्र उसका, वो न दे तो कोई मलाल नहीं। मेरे रब के फैसले कमाल है, उन फैसलों पर कोई सवाल नहीं। जो किस्सा मैं आपको सुनाने वाला हूं, आप देखिए, अगर आपका ईमान और ज़मीर जिंदा है तो इसके बाद आपको अपनी तकदीर से शिकायत नहीं होगी। किस्सा कुछ यूं है कि, और बिल्कुल सच्चा वाकया है, मेडिकल के कुछ स्टूडेंट्स कॉलेज के बाहर खुश गप्पियों में, यानी गप्पे मारने में मसरूफ थे, हंसी मजाक कर रहे थे। अचानक एक गाड़ी तेजी से आई और उसने सबको उड़ा दिया, लेकिन सबसे ज्यादा मार बीच में खड़ा हुआ जो लड़का था उसको लगा। बाकी जो भी लड़के थे वो हल्के फुल्के उनको जख्म आए, लेकिन सारे के सारे बाल बाल बच गए। अब जिस लड़के को ज्यादा चोट लगी थी, जो ज्यादा जख्मी था, उसे फौरन हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया, मुंतकिल किया गया। अब चूंकि वो मेडिकल स्टूडेंट था, इसलिए उसके बाकी के साथी भी फौरन हॉस्पिटल पहुंच गए और उसका इलाज भी इमीडिएट शुरू कर दिया गया। फौरन उसके खून के नमूने लिए गए और इलाज शुरू कर दिया गया और टेस्ट के लिए भेज दिया गया। कुछ ही देर में सारी ब्लड रिपोर्ट्स आ गई, एक्सरे रिपोर्ट आ गई। डॉक्टर ने सब चेक किया, जांच करने के बाद बताया कि इस लड़के के गुर्दे पर सख्त चोट लगी है और उसमें से खून रिस रहा है, खून निकल रहा है। अगर फौरन ऑपरेशन नहीं किया गया तो इसकी मौत भी हो सकती है। डॉक्टर ने कहा, जो इलाज करने वाला था, उसने कहा कि मैं आपसे ये फैसला लेने के लिए आया हूं कि आप जल्दी से बताएं कि क्या करना है। अब उस लड़का जो जख्मी था, उसके पास डॉक्टर से सहमति के अलावा उसके पास कौन सा रास्ता था? कोई रास्ता नहीं था। उसने फौरन हाँ कर दी कि जो भी है आप इलाज शुरू कर दीजिए। डॉक्टर ने फौरन इलाज शुरू कर दिया। ऑपरेशन की तैयारियां शुरू हो गई। गुर्दे निकालकर लेबोरेटरी में टेस्ट करने के लिए भेज दिया गया। फिर ऑपरेशन की तैयारियां हो गई और ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रहा। पेशेंट को होश भी आ गया 2-4 दिन के बाद। 2-3 दिन के बाद में वो स्टूडेंट जो अभी तक बेड पर ही था, वो डॉक्टर जिसने उस लड़के का ऑपरेशन किया था, वो मुस्कुराता हुआ उसके पास आया और पूछने लगा कि बच्चे, मुझे ये बताओ, तुम कज़ा और कदर पर यकीन रखते हो? यानी तकदीर पर, मौत पर, अल्लाह पर यकीन रखते हो? उसने कहा, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, हम ईमान वाले हैं, हमको अल्लाह पर भी यकीन है, तकदीर पर भी यकीन है, अल्लाह के फैसलों पर भी यकीन है, मौत पर भी यकीन है कि वो एक सेकंड भी लेट नहीं होती, एक सेकंड भी जल्दी नहीं आती। जो अल्लाह के फैसले हैं और जो तकदीर अल्लाह ने बनाई है, मुझे उस पर पूरा एतबार है। तो डॉक्टर ने कहा कि मैं भी ये सुनता था, लेकिन मुझे इतना उस पर 100% यकीन नहीं था, लेकिन मुझे तुम्हारा ऑपरेशन करने के बाद जो चीज मैंने देखी, उससे मुझे
تقدیر پر، اللہ کے فیصلوں پر اور اللہ کے مہربانی پر مجھے یقین ہو گیا۔ تو وہ جو پیشنٹ تھا وہ کہنے لگا کہ ڈاکٹر صاحب آخر بتائیے آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں، کیا ہوا کیا ہے؟ تو ڈاکٹر نے کہا کہ دیکھو، جب تمہارے گردے لیبورٹری میں ٹیسٹ کے لیے بھیجے گئے تو وہاں پتا چلا کہ تمہارے گردے میں کینسر کی شروعات ہو چکی ہے۔ اگر چونکہ یہ جو میڈیکل میں اس قسم کے جو کینسر ہوتے ہیں اس کا جو پتہ چلتا ہے وہ بہت لیٹ چلتا ہے۔ ایسے کینسر بہت جب سیریس ہو جاتا ہے پیشنٹ تب اس کینسر کا پتہ چلتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کا علاج بھی ممکن نہیں ہوتا اور انسان مر جاتا ہے۔ تم بڑے خوش قسمت ہو اگر یہ گاڑی تم کو ٹکر نہیں مارتی، تم کو زخمی نہیں کرتی اور تمہارے گردے پر مار نہیں لگتا تو ہمیں تمہارے کینسر کا پتہ بھی نہیں چلتا۔ لیکن اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے تمہارا فائدہ یہ ہو گیا کہ تم کو تھوڑی سی تکلیف ضرور ہوئی، تھوڑی سی پریشانی ضرور ہوئی، تمہارے تھوڑے سے پیسے بھی خرچ ہو گئے، لیکن کینسر جیسی جان لیوا بیماری جو شروع ہو رہی تھی اس کا پتہ ابھی چل گیا اور اس کا علاج بھی ہو گیا اور تم کو اس خطرناک کینسر سے نجات بھی مل گئی، تمہارا آپریشن بھی کامیاب ہو گیا اور تمہیں کینسر سے بھی نجات مل گئی۔ ڈاکٹر نے کہا کہ دیکھو بیٹا، گاڑی نے تمہیں اسی جگہ پر ٹکر ماری جہاں پر کینسر تھا۔ اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ زندگی دینا چاہتا تھا۔ بے شک تمہاری تقدیر میں لکھا ہوا تھا کہ تم اس بلڈنگ کے نیچے کھڑے رہو گے، اور گاڑی نے بھی صرف تم کو ہی ٹکر ماری، باقی سارے بچ گئے کیونکہ اللہ تمہیں کینسر سے بچانا چاہتا تھا۔ ہاں تمہیں پریشانی ہوئی، دقت ہوئی، لیکن تمہارا جان لیوا جو بیماری تھی کینسر، جو آگے چل کے لا علاج تھا، آج تمہارا علاج ہو گیا۔ بیٹا یاد رکھو، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہیں، اور ہمارے ساتھ بھی جو معاملات ہوتے ہیں وہ اللہ کی مرضی سے ہی ہوتے ہیں۔ اس لیے ہر حال میں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگوں کو اپنے اللہ سے، اپنے رب سے، اپنے تقدیر سے، اپنے نصیب سے بڑے گلے شکوے ہوتے ہیں۔ جب دیکھو وہ اپنے نصیب کو کوستے رہتے ہیں، تانا مارتے رہتے ہیں کہ ہم کو یہ پریشانی، یہ مصیبتیں، یہ بلائیں، یہ وغیرہ وغیرہ۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، دنیا میں کئی لاکھوں ایکسیڈنٹ ہو گئے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ کتنی گاڑیاں پلٹی ہو گئی، کتنے کار ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، کتنے پلین کریش ہو گئے، کتنے جہاز ڈوب گئے، کتنے سونامی آ گئے، کتنے طوفان آ گئے، کتنے کتنے زلزلے آ گئے، کتنی بیماریاں، کتنے وائرس اور کتنے کرونا جیسی اور گھاتک بیماریاں آ کر چلی گئی، اور کئی بیماریاں چل رہی ہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ساری بلاؤں سے، ان سارے ایکسیڈنٹ سے، ان ساری مصیبتوں سے ہم کو بچا لیا۔ آج تک بچایا ہے کہ ہم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں تک اللہ نے لایا ہے تو آگے بھی لے کر جائے گا۔ کیوں شکایت کرتے ہو؟ اپنے نصیب سے، اپنے اللہ سے ہمیشہ خوش رہا کرو۔ جو بھی ہے ہمارے پاس بہت کچھ ہے، لیکن شیطان کیا کرتا ہے؟ اس طرف ہمارا دھیان نہیں لے کے جاتا جو ہمارے پاس ہے، بس جو ہمارے پاس نہیں ہے اس کی طرف انگلی بتاتا ہے، اس طرف ہمارا دھیان لے کے جاتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں، وہ عطا کرے تو شکر اس کا، وہ نہ دے تو کوئی ملال نہیں۔ میرے رب کے فیصلے کمال ہے، ان فیصلوں پر کوئی سوال نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کا قصہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اس کا جو مورل تھا، اس کا جو میں نے لب لباب آپ کو بتایا، جو سبق میں نے آپ کو دیا، وہ بھی آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، لائک کریں، اور ہمارے چینل مفتاحی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف
اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے. آپ ضرور وزٹ کریں. اعلیٰ کوالٹی کے چاکلیٹ ہول سیل اور ریٹیل دام میں حاصل کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. ہمارے پاس انٹرنیشنل اور ڈومیسٹک دونوں پیکیجز اویلیبل ہیں. دبئی ٹکٹنگ اور دبئی ویزا بھی، اور خاص کر کے دبئی ایکسپو اور IPL سے بھی ریلیٹڈ پیکیجز اویلیبل ہے.